पूरा कर सके कि 300 यूनिट तक बिजली आपका मुफ्त इसलिए कि आप अपना सोलर का निज़ाम के थ्रू वो पैदा कर रहे हो। अब इसके साथ साथ इसलिए कि हम इतने बड़े पैमाने में अगर पूरा पाकिस्तान में ये फैसला किया जाता और हम इसके तरफ भरते और चारों सूबों में हम लोगों के घरों पे ये सोलर एनर्जी का निज़ाम बना रहे हैं, साथ साथ हमारा पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में सोलर के मंसूबे चल रहे हैं, तो फिर हम जो सूबा सिंध का एक्सपीरियंस कार्बन क्रेडिट्स में हमने अपने मैंग्रोव्स में सीखा है, वो हमने अपना सोलर एनर्जी प्रोजेक्ट पे उसी मंसूबा को कॉपी करते हुए पाकिस्तान के लिए कार्बन क्रेडिट्स की सूरत में उन्हीं सोलर जो मैं 300 यूनिट का बात करता था उससे हमने पाकिस्तान के लिए डॉलर्स में कमाने थे। तो ये हमारा प्लान था, प्लान है। इंशाअल्लाह ताला एक दिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जब वफाक का मौका मिलेगा तो पूरा मुल्क में हम इसी किस्म के सॉल्यूशंस निकालेंगे। अभी के लिए जो जिम्मेदारी सूबा सिंध और सूबा बलूचिस्तान में है, अपने सूबाई वसाइल को इस्तेमाल करते हुए हम प्रायोरिटाइज कर रहे हैं कि गरीब तरीन तबका को सपोर्ट किया जाए, जैसे कि आज हमने इस सोलर मंसूबा के थ्रू किया, और हम अपना मीडिया और लॉन्ग टर्म प्लानिंग पे भी साथ साथ काम कर रहे हैं। जो वफाकी हुकूमत ने मुस्लिम लीग नूर ने ऐलान किया बिजली को सस्ता करना, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उस सोच को कि हमने बिजली को सस्ता करना, वहां तक तो हम बिल्कुल ही वेलकम करते हैं सोच को, और हम भी इसी पे काम कर रहे हैं। बाकी मैंने वज़ीर आज़म साहब से भी कहा कि जो मंसूबा ऐलान हुआ है वो तो थोड़ा सा मेरे समझ से बाहर है, मगर मैंने चीफ मिनिस्टर सिंध को कहा है कि जाए आप उनके वफाक के नुमाइंदे से मिले, और अगर आप सूबा सिंध को सस्ती बिजली इस तरीके से पहुंचा सकते हैं तो बाहर में जाए मेरा सोलर आप ऐसे कर लें। लेकिन अगर इसमें मिसाइल में इजाफा होता है, पाकिस्तान के अवाम को 2 महीने के चक्कर में 12 महीनों को तकलीफ मिलता है, फिर जो है हम अपना सोलर का जो निज़ाम है, जो हमारे मंसूबे हैं, वो हम करते रहेंगे। वो अपने जो करना है वो भी वो करे, वो उनका हक है, हर सूबा का हक है, लेकिन हम वो सस्टेनेबल सॉल्यूशंस चाहते हैं जिससे हम गरीब तरीन तबकात को, द पोरेस्ट ऑफ द पोर को टारगेट करके पहले रिलीफ पहुंचा सकते हैं, और दूसरा मरहला में आम पाकिस्तानी को, मेहनत करने वाले पाकिस्तानी को जो महंगाई की वजह से आज मुश्किल में हैं, उनको हम ये सपोर्ट पहुंचाना चाह रहे हैं। उसके लिए हम समझते हैं कि हमारा जो सोलर का ग्रीन एनर्जी सोल्यूशन है वो शायद ज़्यादा बेहतर इम्कान है कि वो सक्सेसफुल हो। तो एक तो हमारा इंतज़ार है कि जल्द से जल्द इंशाअल्लाह ताला सीएम सिंध या ऑनलाइन या इन पर्सन हुकूमत के साथ मिलेंगे, उनका प्लान भी समझेंगे, हमारा प्लान भी उनको समझाएंगे, और देखते हैं उससे आगे हम कैसे भर सकते हैं। मेरा सिर्फ डर इतना है कि इससे पहले मैंने एक दफ़ा इस किस्म का ऐलान देखा, याद है आपको, आप सब तो साथ थे, जब हम निकले थे लॉन्ग मार्च खान साहब की हुकूमत के खिलाफ, और उसको टांगे कांपे टांगने शुरू हो गए, याद है आपको? तो उन जमानों में खान साहब ने ऐलान किया कि पेट्रोल की कीमत में 20 रुपया, 20 रुपया तो उससे ज्यादा, उससे कम, कि हम कमी लेकर आएंगे। अब ऑब्वियसली आम आदमी बहुत खुश
لیکن وہ 1-2 ہفتہ کا خوشی تھا خان صاحب کا. اب پاکستان کا معیشت کو جو نقصان ہوا، آج بھی آپ اس ایک فیصلہ کی وجہ سے، آج بھی آپ کی جو پیٹرول کی بل ہے، جو بجلی کی بل ہے، جو کھانے پینے کی اشیاء کی بل ہے، جو مہنگائی ہوا ہے، وہ اس ایک غلط فیصلہ سے جڑا ہوا ہے. اور یہی وجہ تھا کہ ہم نے وہ فیصلہ کیا کہ جب پاکستان کے عوام کی معیشت کے قسمت کے فیصلے لیے جا رہے ہیں تو آپ سب سیاست کے نہیں سوچیں گے، ہم پاکستان کی عوام کی اور پاکستان کی معاشی ترقی کے بارے کو ترجیح دیں گے. تو آج بھی کوئی لانگ مارچ نہیں ہے، نہ کوئی عدم اعتماد نظر آ رہا ہے. تو فیصلہ سمجھ سے باہر ہے، مگر انشاءاللہ تعالی جلد چیف منسٹر سندھ کا ان کے ساتھ ملاقات ہوگا، یا وہ ہمیں قائل کریں گے. ہمیں قائل کرتے تو اس طریقے سے کرتے. ویسے آپ کا اپنا منشور ہے، آپ کا اپنا پلان ہے، آپ کا اپنا نظریہ ہے، ہم اس کے مطابق چل رہے ہیں. ہم وفاق کو بھی دعوت دیتے ہیں کہ اگر آپ کا یہ دوسرا پلان کسی وجہ سے متنازع ہوا یا نہیں ہو سکا تو آپ بھی پھر ہمارا اس منصوبہ میں ساتھ دیں اور ہم زیادہ لوگوں کو فائدہ پہنچا رہے ہیں. میں ویسے ہی سمجھتا ہوں کہ جب بھی صوبائی حکومت اور وفاقی حکومت مل کے کام کرتے ہیں، مل کے فیصلے لیتے ہیں تو اس کا نتیجہ بہتر ہوتا ہے. اب دیکھیں جو ہمارا یہ کسانوں کے لیے جو وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت بلوچستان میں اور صوبہ سندھ میں ٹیوب ویلز کو سولرائز کرنے جا رہے ہیں، بہت ہی اچھا منصوبہ ہے. اور یہ صرف اس لیے ممکن ہے کہ وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت مل کے کام کر رہے ہیں. ویسے ہی اگر ہم مل کے کام کریں تو ہم نہ صرف پاکستان کے عوام کو مہنگائی سے ریلیف پہنچا سکتے ہیں، اگر ہم گرین انرجی کی طرف جاتے ہیں تو ان کو بجلی کی بلوں میں بھی ہم ریلیف پہنچا سکتے ہیں. میں خاص طور پہ لاڑکانہ کے عوام جو کہ 18 گھنٹے کا لوڈ شیڈنگ بھگتے ہیں اور اپنا پھر بل ادا نہیں کر سکتے، اور ساتھ ساتھ آج جو یہاں میرے ساتھ موجود کراچی کے عوام جن کے الیکٹرک سے 100 شکایتیں ہیں، کہ ہم اپنے طریقے سے آپ کو انشاءاللہ تعالی مدد پہنچاتے رہیں گے. ہمارا یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہمیشہ فلسفہ رہا ہے اور یہی اسی نیت کے ساتھ ہم آگے کام کرتے رہیں گے. آپ سب کا بہت شکریہ. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری تقریب سے خطاب کر رہے تھے. کہا کہ ہم اپنے منشور کے مطابق اپنی عوام میں سولر سسٹم دے رہے ہیں. مہنگائی کے اس دور میں عوام بجلی کے بلز نہیں دے پا رہے. پیپلز پارٹی عوام کی سہولیات کے لیے کام کر رہی ہے. کہا کہ ہم اس منصوبے کو پورے صوبے تک پھیلائیں گے. ہم چاہتے ہیں کہ نوکری کرنے والے لوگوں کو بھی یہ سہولت فراہم کی جائے. اگلے فیز میں مڈل کلاس طبقے کو سبسڈی کی صورت میں سہولیات دی جائیں گی. ہمارا تیسرا پلان پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا ہے. ہم نے تھر میں سستی بجلی پیدا کرنی ہے. ہم ونڈ پاور میں بھی انویسٹ کر رہے ہیں. کہا کہ 300 یونٹ والی بات پر تنقید ہوتی رہی. وفاق کا بجلی کا نظام تباہ ہے. ایف پی آر بھی ٹھیک سے کام نہیں کر رہا. ٹیوب ویلز کو سولرائزیشن کے پر منتقل کریں گے. سولر منصوبے کو سندھ کے ہر ضلع تک پہنچائیں گے. بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے اس بات کا اعلان کیا گیا ہے. کہا کہ اگلے مرحلے میں مڈل کلاس طبقے کو سولر سسٹم فراہم کیے جائیں گے. اس بات کا بھی ان کی جانب سے اعلان کیا گیا. کہا کہ مہنگائی کی وجہ سے لوگوں کے لیے بجلی کے بلز بھرنا مشکل ہو گیا ہے، اسی لیے ہم سولر سسٹم دے رہے ہیں.